بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ سب؟ فرینڈس, آج کی اس ویڈیو میں آپ سب کو بتاؤں گا کہ آپ لوگ اپنے چینل کا نام جو ہے وہ کیسے چینج کرو گے. فرینڈس, یہ جو ہے بہت ہی آسان طریقہ ہے. آپ اپنے چینل کا نام جو ہے وہ تبدیل کر سکتے ہو, چینج کر سکتے ہو. تو آج کی اس ویڈیو میں آپ سب کو بتاؤں گا کہ میں اپنے چینل کا نام تبدیل کر رہا ہوں, آپ بھی اگر تبدیل کرنا چاہتے ہو تو وہ کیسے کرو گے. تو آپ لوگوں نے سب سے پہلے اپنے چینل کو اوپن کر لینا ہے, اور یہاں پہ یہ دیکھیے چینل کا لوگو ہے, اس پہ آپ لوگوں کو کلک کرنا ہے, اور یہاں پہ نیچے سیٹنگز پہ کلک کر لینا ہے. یہاں پہ نیچے جو سیٹنگز لکھا ہوا ہے اس پہ آپ لوگوں نے کلک کر لینا ہے. اس کے بعد یہ دوسرا پیج اوپن ہو چکا ہے, اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ دوسرا پیج اوپن ہو چکا ہے, اور یہاں پہ یہ ایڈٹ آن گوگل, یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہو ایڈٹ آن گوگل لکھا ہوا ہے, اس پہ آپ لوگوں نے کلک کر لینا ہے. تو یہاں پہ میں نے اس پہ کلک کر دیا ہے ایڈٹ ان گوگل میں. تو یہ ایڈٹ ان گوگل پہ کلک کروں گا تو دوسرے پیج اوپن ہو جائے گا. تو یہاں پہ یہ دیکھیے یہ دوسرا پیج جو ہے اوپن ہو چکا ہے. تو یہاں پہ یہ میرے چینل کا نام ہے, آپ لوگوں کے چینل کا نام بھی جو ہے یہاں پہ آ جائے گا. تو یہاں پہ میں چینج کروں گا, آپ لوگ اس کا نمبر کو جو ہے اس نام کو ہٹا کے یہاں پہ دوسرا نام ایڈ کر سکتے ہو. تو یہاں پہ میں نے جو ہے چینل کا نام ابھی تبدیل کر رہا ہوں, تو یہاں پہ میں اپنے چینل کا نام جو ہے دوسرا رکھ رہا ہوں. تو یہاں پہ میں اپنا نام جو ہے چینل کا نیا لکھ لیتا ہوں. آپ لوگ بھی ایسے اپنا نام جو بھی اپنے حساب سے رکھو گے, اگر چینج کرنا چاہتے ہو تو اولڈ نام ہٹا کے آپ لوگ اپنے حساب سے نیا نام یہاں پہ لکھو گے. تو یہاں پہ میں نے ٹیکنیکل ایزی نام رکھا ہوا ہے اپنے نئے چینل کا. تو یہاں پہ میں نے یہ لکھ دیا ہے. اس کے بعد جو ہے آپ لوگوں کو یہاں پہ اوکے پہ کلک پریس کر لینا ہے. تو آپ پہلے سیدھے طریقے سے جو ہے اس کو جو اچھی طریقے سے لکھ کے چیک کرو گے کہ نام صحیح ہے نہیں ہے. تو اس طریقے سے آپ لوگ انٹر کر کے یہاں پہ اوکے پہ کلک کر لینا ہے. تو جیسے ہی اوکے پہ کلک کرو گے تو یہاں پہ جو ہے چینج نیم پہ پھر دوبارہ کلک کرنا ہے, کیونکہ یہ کنفرم کرنے کے لیے یہ آپشن آتا ہے کہ آپ لوگ جو ہے چینج کرنا چاہتے ہو. تو اس پہ آپ لوگوں کے چینج نیم پہ کلک کر لینا ہے. تو آپ جیسے ہی چینج نیم پہ کلک کرو گے تو یہ دیکھیے میرا ٹیکنیکل ایزی ابھی آ گیا ہے. پہلے نام ٹیکنیکل آل ان ون تھا, ابھی ٹیکنیکل ایزی نام جو ہے وہ میرا نیا آ چکا ہے. تو اس طریقے سے آپ لوگ اپنے چینل کا نام جو ہے وہ چینج کر سکتے ہو. یہاں پہ یہ بھی دیکھیے, یہاں پہ بھی یہ ٹیکنیکل ایزی آ چکا ہے, میرے چینل کا نام جو ہے تبدیل ہو چکا ہے. تو فرینڈز, اس طریقے سے آپ اپنے چینل کا نام جو ہے تبدیل کر سکتے ہو. مزید ایسی ویڈیوز کے لیے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.